बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम राह हक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अबू बकर और मैं हूं आपकी मेज़बान मुक़द्दस चौधरी। नाज़रीन, यही है इबादत, यही दीनो ईमान के काम आए दुनिया में इंसान के इंसान। नाज़रीन, लोगों की खिदमत में इंसान ना सिर्फ लोगों के दिलों में बल्कि खुदा ताला के यहाँ भी बहुत इज्जत और एहतराम पाता है। जी मुक़द्दस, वो अल्लाह ताला की रज़ा और कुर्ब का हकदार बन जाता है और मखलूक के खुदा की खिदमत करने वाला कहलाता है। जी अबू बकर, जैसा कि आपको मालूम है कि जो शख्स लोगों की खिदमत करता है उस पर ऐसा वक्त ज़रूर आता है कि लोग उसकी खिदमत करने पर मजबूर हो जाते हैं। जी मुक़द्दस, इस्लाम में एक बेहतरीन इंसान के लिए जिन सिफ़ात का होना ज़रूरी है उनमें से एक सिफ़त खिदमत खल्क है। ऐसी सिफ़त रखने वाले इंसान को अच्छा इंसान करार दिया गया है। जी बिल्कुल, खिदमत खल्क में जिस तरफ इशारा किया गया है वो है हकूकुल इबाद। अच्छा मुक़द्दस, अब हम अपने मेहमान की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के हमारे मेहमान हैं जनाब सर शोएब साहब। शोएब साहब, आपको सबसे पहले टाइम्स नाउ के स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया सर, जैसे कि आप एक उस्ताद हैं तो मुझे जोहर साहब का एक शेर याद आ गया कि वही शागिर्द फिर हो जाते हैं उस्ताद ए जोहर, जो अपने जानो दिल से खिदमत उस्ताद करते हैं। जी बिल्कुल, शोएब साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, अल्लाह के शुक्र। इसके साथ मैं अपने नाजरीन को ये बताते चलूँ कि शोएब साहब जो है वो पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के रीजनल हेड हैं। तो सर, आजकल आप कितने अदारों को कंट्रोल कर रहे हैं? जी, मैं 103 स्कूल्स हैं पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के, जो अलाइड स्कूल्स और इफ़ा स्कूल्स के नाम से हैं, जिनको मैं हेड करता हूँ साहिवाल में। बहुत अच्छा सर, हमें ये भी बताइएगा कि हसूल इल्म के लिए एक गरीब इंसान को कैसे आगे बढ़ना चाहिए? देखिए, यहाँ पे मैं एक चीज़ कहनी चाहूँगा कि इल्म के अंदर गरीब या अमीर का कोई लफ्ज़ नहीं है। जी, ठीक है। जो कमज़ोर लोग हैं, जो कहते हैं कि हमारे पास अखराजात नहीं हैं, उनको कैसे आगे जाना चाहिए? जी बिल्कुल, ये एक और बात है। जी, देखिए, इल्म हासिल करने के लिए सबसे बड़ी जो चीज़ है, सबसे अहम चीज़ जो है, वो आपकी अपनी तलब है, आपकी अपनी जज्बा है। बेशक, ठीक है, बिल्कुल। जब वो जज्बा आपके अंदर है ना, तो वो जज्बा आपको बोलने पे मजबूर करेगा। बेशक। तो जो लोग यहाँ पे, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि लोगों को सिर्फ इस मकसद के लिए सपोर्ट करते हैं कि वो इल्म हासिल कर सकें। जी, ठीक है, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बहुत सारे लोग इंडिविजुअलिटी बेसिस के ऊपर जो है वो सपोर्ट कर रहे होते हैं। जी, तो अगर कोई इल्म हासिल करने वाला बच्चा है, उसके अंदर जज्बा है, तड़प है, तो यकीनन उसका जज्बा जो है उन लोगों तक खुद ब खुद अल्लाह ताला रास्ता बनाता है, वो खुद ब खुद पहुंच जाता है। जी बिल्कुल, और वो लोग उसको सपोर्ट करने के लिए हर वक्त तैयार हैं। जी। उसके अलावा बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस ने अपना एक क्राइटेरिया दिया हुआ है। जी, अपने मोबाइल नंबर्स उन्होंने दिए हुए हैं, अपनी हेल्पलाइंस उन्होंने दी हुई हैं। जी, जी। कि अगर आप इल्म हासिल करने वाले बच्चे हैं, एनर्जेटिक हैं और आप अफोर्डिंग नहीं हैं, तो आप उनके साथ रब्ता करें। इवन हमारी अपनी ऑर्गेनाइजेशन भी है जो कि सपोर्ट करती है। जी। तो आप हमसे रब्ता करें, हम इंशाल्लाह आपको सपोर्ट करेंगे उसमें। जी, बहुत शुक्रिया। जी, इसी के साथ जो अच्छा एक तालीमी अदारे हैं उनमें किन किन खूबियों का होना ज़रूरी है? देखिए, तालीमी इदारे के अंदर खूबियाँ तो बहुत सारी हैं, जिसे हम काउंट करते, मैं बोलता जाऊँगा, आप लिखते जाएंगे, सुनते जाएंगे। बेसिकली तालीमी इदारा, मैं उसको मुकम्मल तालीमी इदारा समझता हूँ जिसके अंदर तालीम के साथ साथ तरबियत भी दी जाती है। जी सर। ठीक है, तो तरबियत देने के लिए हमें चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। जी, जी। हमें अच्छे इंसानों की ज़रूरत है। जी सर। ठीक है। जी, जी। जो कि ख़ुद एक अच्छी तरबियत के साथ माशरे में रह रहे होते हैं। तो हमें एक अच्छे तालीमी इदारे के अंदर अच्छे तरबियत याफ्ता लोगों की ज़रूरत है सबसे पहले तो। जी, जी। जो कि आगे जो नस्ल है उसकी तरबियत अच्छे तरीके से कर सके। अच्छा सर, ये तालीम एक अलग चीज़ है और तरबियत एक अलग चीज़ है, इसमें आप क्या फ़र्क समझते हैं? आप कह रहे हैं तालीम और तरबियत अलग चीज़ है, मैं वैसे नहीं कहता। जी सर। मैं कहता हूँ दोनों लाज़िम मलज़ूम है, एक दूसरे के साथ अटैच है। देखिए, तरबियत भी तालीम का ही दूसरा नाम है और तालीम भी तरबियत का ही दूसरा नाम है। ठीक है जी सर। तो ये दोनों एक दूसरे से के साथ अटैच हैं। जी। तालीम में हम सीखते हैं, हमें बताया जाता है। जी। तरबियत में भी हम सीखते हैं, हमें सिखाया जाता है। जी बिल्कुल, ठीक हो गया। तो ये दोनों एक दूसरे के साथ जी बिल्कुल जुड़े हुए हैं। जी सर। बाकी तरबियत बहुत अहम फैक्टर है। मुआशरा
زمانہ بنتا ہی تربیت کے ساتھ ہے، اور انفارچونیٹلی جیسے میں اب اپنے ملک کی بات کروں جی سر، تو یہاں پہ اس وقت فقدان ہی تربیت کا ہے. جی ایسے میں اداروں میں جب جاتا ہوں، وزٹ کرتا ہوں، تو میں ان سے یہی بات کر رہا ہوتا ہوں کہ آپ ان کی تربیت، بچوں کی تربیت کے اوپر فوکس کریں. جی سر، پیرنٹس سے میں جب میٹنگز ہوتی ہیں تو میں ان سے بھی یہی بات کر رہا ہوتا ہوں کہ بچے کی تربیت پہ فوکس کریں. جی سر، تربیت ایک واحد ایسی چیز ہے جو کہ ہماری نمائندگی ہر جگہ پہ کر رہی ہوتی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے، تو لہٰذا میرے خیال میں یہ دونوں لازمی برابر ہیں. اسی کے ساتھ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک استاد معاشرے میں بہتری لانے کے لیے کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ معاشرے میں بہتری لانے کے لیے کردار ہی استاد کا ہے سب سے پہلے. جی سر، اس کو کیسے ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیں استاد جو ہے نا، جو صحیح استاد ہے وہ خود ایک رول ماڈل ہے. جی سر، اس کی ذات کے اندر وہ تمام کوالٹیز ہونی چاہیے کہ اس کو دیکھ کے دوسرے لوگ آٹومیٹیکلی بالکل اس سے متاثر ہو کے وہ اس استاد کو منہ سے بتانا نہ پڑے کہ میں استاد ہوں، کہ میں استاد ہوں، یہ کام ایسے کرنا ہے، یہ کہنا نہ پڑے اس کو. جی سر، استاد خود ایک رول ماڈل ہے، جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک، وہ بھی استاد. جی بالکل، ٹھیک ہے، تو وہ ایک رول ماڈل تھے. جی سر، وہ جو کرتے تھے لوگ ان کو دیکھ کے خود بخود کرنا شروع کر دیتے تھے. بے شک بے شک. تو استاد کا درجہ ماں کے بعد بے شک دنیا میں سب سے بڑا درجہ استاد کا ہے. میں ابھی کچھ دن پہلے پڑھ رہا تھا، امریکہ میں ایک بہت فیمس ہے آج کل جج، جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر بڑا ان کا چرچا ہے. جی سر، وہ کیس سن رہے تھے تو ان کے سامنے جب ملزم آیا تو اس نے بتایا کہ جی میں فلاں ادارے میں ٹیچر ہوں. اچھا. تو میں کسی وجہ سے، اس نے کوئی پریشانی بتائی تو اس کی وجہ سے اس نے کہا جی میں لیٹ ہو رہا تھا تو میں ذرا اوور سپیڈ کر لی، اسکول پہنچنا تھا ٹائم سے، تو جس کی وجہ سے مجھے یہ فائن ہو گیا. تو یہ سن کے وہ جج کھڑا ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گیا. یہ سوشل میڈیا پہ کلپ بھی موجود ہے. اس نے کہا کہ استاد ایک میری عدالت میں لے کے آ گئے ہیں. تو اس نے فوری طور پہ سارا ویو آف کیا اور باقاعدہ ان کو پروٹوکول کے ساتھ اس نے کہا کہ میں جہاں پہ بیٹھا ہوں میں بھی استاد کی وجہ سے بیٹھا ہوں. جی جی. تو اس نے پراپر پروٹوکول کے ساتھ ان کو سی آف کیا. تو مین ٹو سے کہ استاد ہی اصل جو سرمایہ ہے نا، وہ ہمارا کسی بھی معاشرے کا روحانی باپ کہا گیا ہے. استاد ہی ہے. جی بالکل. اچھا سر، آپ کی ایک ویلفیئر ہے جو کام کر رہی ہے، کیا یہ ویلفیئر جو آپ نے بنائی ہے یہ طلباء کے لیے بھی ہے یا سارے لوگوں کے لیے ہے؟ بیسیکلی یہ ہمارے گروپ کی ایک ادارہ ہے گروپ کا. جی جی. جو کہ مجموعی طور پر ویلفیئر کا ہی کام کرتا ہے. وہ ڈفرینٹ اسپیکٹس کے ساتھ ہے. جیسے بچوں کے لیے تعلیمی وظائف ہیں. جی جی. پیشنٹس کے لیے جیسے لاہور کے بہت بڑے بڑے جو ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ بہت سارے پیشنٹس کا کھانا ہماری ویلفیئر کی طرف سے جا رہا ہے. اچھا. اس کے بعد میڈیسنز کا ہم نے ایک پراپر شیڈول ایک بنا کے دیا ہوا ہے کہ یہ میڈیسنز جو ہیں یہ وہ ہمارے ادارے کی طرف سے جاتی ہیں. ماشاءاللہ. اس کے علاوہ بہت سارے جو پناہ گاہیں ہیں چھوٹی چھوٹی، ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے ہمارے ادارے کی طرف سے. تو کلیکٹیولی وہ اسٹوڈنٹس کے لیے اور عام انسان کے لیے جو بھی ڈیزرونگ ہے سب کے لیے بہت اچھا کام ہے ویسے. جی جی تھینک یو. سر ہمارے پروگرام راہ حق اور جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں آپ کے پروگرام کا نام ہی ماشاءاللہ بہت اچھا، راہ حق. جی. بیسیکلی تعلیم ہے ہی راہ حق. بے شک. ٹھیک ہے جی. کہ اصل رستہ کیا ہے، زندگی گزارنے کا اصل رستہ کیا ہے اور خدا کے پاس جانے کے لیے اصل رستہ کیا ہے. جی. تو میری تو جو گزارش ہے سب سے وہ یہی ہوگی جی کہ جیسے شروع میں آپ بات کر رہی تھی کہ حقوق العباد اور حقوق اللہ یہ دو ہی فیکٹر ہیں ہمارے مذہب کے، جی ہمارے دین کے. اس میں اگر دیکھا جائے تو ویٹیج کے حساب سے زیادہ حقوق العباد کو ویٹیج خود خدا نے دی ہے. ہم لوگوں نے سمریز پوئمز پڑھی تھی، ٹھیک ہے، اس کے اندر بھی واضح طور پہ مینشنڈ ہے. بالکل. تو حقوق العباد ہی اصل جو ہے نا، جی جی، حقوق اللہ بعد میں آئے گی. جی ٹھیک ہے، حقوق العباد ہی اصل کی ہے اس کے پاس جانے کی، جنت میں جانے کے. بے شک بے شک. تو یہ ہمیں درس تو یہی دیا گیا ہے، ہمارا مذہب نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ لوگوں کا خیال کیسے کرنا ہے ہم نے. جی. ٹھیک ہے،
تو یہ مین چیز ہے. بہرحال اس کے بغیر تو میں نہیں سمجھتا کہ کچھ جی بالکل پاسبل ہے. اسی کے ساتھ میں ناظرین کو یہ بتاؤں کہ تعلیم صرف پڑھنے یا لکھنے کا نام نہیں ہے. یہ ایک ایسا عمل ہے جو انسان کی زندگی میں شعور پیدا کرتا ہے. مقدس صاحبہ اور سر ناظرین، پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے، اور شعیب صاحب آپ کا میں بے حد مشکور ہوں. آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ٹائمز ناؤ کو نوازا. ناظرین، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر. ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. اسی کے ساتھ اپنی میزبان مقدس چودھری اور محمد ابو بکر کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ. دیکھتے رہیے ٹائمز ناؤ. تب تک کے لیے خدا نے کہا.